सियाली मदद। दूसरा सवाल जो था वो इश्क का था। इश्क तो ऐसा टॉपिक है जिस पे जितनी बात की जाए कम है। मेरा सबसे पसंदीदा टॉपिक। जब रूमी की शायरी पढ़ी, जैसे मैंने आपको बताया कि रूमी की शायरी पढ़ी, रूमी जो है वो उसको पढ़ेंगे तो आपको हैरत होगी। ऐसा लगता है कि आदमी औरत की बातें करता है, आदमी औरत की मिलन की बातें करता है, शादी की बातें करता है, फिर आखिरी में अली का नाम लिखता है, हक्का बक्का, अकल दंग। बड़ी हैरत होती थी। फिर पीरों के गिनान में गौर किया, पीर एक मर्द है, उनको क्या ज़रूरत है वो ये कहें कि मुझसे शादी कर। शादी तो दुनिया में होती है भाई, लड़कियां पसंद कर, बदसूरत, रूह तो सब खूबसूरत है। ऐसी बातें क्यों करते हैं? फिर क्यों? इसकी वजह यह है कि हम जो है ना दुनिया में रहते हैं, दुनिया की चीज़ों को समझते हैं, तो दुनिया की मिसाल लेके हमें उस रूहानी इश्क की बातें समझाई जाती हैं। आपको पता है सुल्तान अहमद शाह ने मेमोइर्स में लिखा है, मौला कहते हैं कि वो लोग खुशकिस्मत है जिन्होंने दुनिया में किसी से इश्क किया। वो लोग खुशकिस्मत है जिन्होंने दुनिया में किसी से इश्क किया। मौला ऐसी बातें करें, कितनी अजीब बात है ना? हमको अजीब लगता है, हमारी इतनी उम्र हो गई है, यंग थे तो बात और थी। लेकिन दुनिया का जो इश्क है, मौला फरमाते वो ना फ्रैक्शंस, हमको मैथ्स आता नहीं आता, लेकिन जैसे एक मिनट होता है, फिर मिनट के भी टुकड़ों में सेकंड्स आता है ना, तो सेकंड्स लाइक फ्रैक्शंस की बात हो रही है। मौला कहते हैं कि उनको ना फ्रैक्शंस की हद तक समझ आएगी जो रूहानी इश्क की बातें। अगर दुनिया का इश्क नहीं किया ना किसी ने, रूहानी इश्क की समझ नहीं आएगी। तो कितनी अजीब बात है ना कि हम जब इल्म नहीं लेते हैं, हम समझते कि हम, अगर कोई यंग बच्चा इल्म में आता है और उसका दिल किसी के इश्क में लगता है तो उसको नहीं नहीं, ये दुनियावी इश्क है, मुझे जो मौला का इश्क करना है। और एक किस्म की गिल्ट आता है, शर्मिंदगी आती है। या हमारे अंदर बच्चों का इश्क आता है तो फिर गिल्ट आता है कि भाई मैं ये क्या इश्क करी। लेकिन वो इश्क गलत नहीं है, वो इश्क एक झलक है इमाम के इश्क की। शोहर का इश्क या लड़के का इश्क, या यंग है या बच्चों का इश्क, ये एक झलकियाँ हैं जो हमारे अंदर जज्बात आते हैं, वो झलक है उस इश्क की जो हमको इमाम से करना है। ये इश्क 1% है, वो इश्क 1000% होना चाहिए। मैंने फरमाया कि जी मोमिन છે એ પોતાની જાન માલ और औलादથી 1000 गुना વધારે हमारा ऊपर इश्क राखे છે, 1000 गुना વધારે। अब ये इश्क ना सीखने की बात है, इश्क खुद थोड़ी होता है, इश्क खुद नहीं होता है। तो मैंने इसको बहुत आसान तरीके से हम बात करते हैं। हाँ, लव एट फर्स्ट साइट नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। हाँ, आप किसी कोई इंसान को बहुत खूबसूरत देखे तो आप तारीफ करेंगे, या क्या क्या सूरत दी खुदा ने, हम तारीफ करेंगे, उसे इश्क नहीं हो जाएगा। मिसाल के तौर पे सही मानों में इश्क पता है कब होता है? जब उस शख्स के साथ उठते हैं, बैठते हैं, उसकी आदतों को देखते हैं तो हम जानते हैं कि यार ये बच्चा कितना रहमदिल है, ये इंसान कितना रहमदिल है, और ये इसकी आदतें कितनी अच्छी है, ये कभी कंप्लेन नहीं करती है, ये कितनी सादा है। उसकी आदतों को देख के प्यार होता है, उस इंसान से उसकी आदतों को जान के उससे प्यार होता है, उसके नेचर को देख के। तो होता क्या है आपको पता है कि कितनी अजीब बात है कि लोग बज़ाहिर जब हम इश्क की बात करते हैं तो ये समझते हैं कि भाई इंसान खूबसूरत होना चाहिए, गोरा होना चाहिए। हमने दुनिया में ये चीज़ देखी होगी कि अजीब गरीब जोड़े होते हैं और बहुत इश्क होता है, बोलेंगे इसकी तो शक्ल ही सूरत नहीं, पता नहीं क्या देख के शादी की। हमें सुने ना, ये कमेंट सुनते हैं राइट। लेकिन जिसको इश्क होता है वो जानता होता है कि उसको सूरत में कुछ नहीं मिला, उस शख्स की, उस इंसान की आदतें होती ना, उससे उसको इश्क होता है। तो इश्क रहते रहते एक इंसान को जानते जानते उससे इश्क होता है। इतना इश्क होता है कि दिल चाहता है कि अब इससे शादी की जाए, कि अब मैं इसके साथ रहूँ। मुझे इतना इश्क हो गया है कि मैं उसके साथ रहूँ, क्योंकि अब मुझे हमेशा इसके साथ रहना है, ये मुझे इतना अच्छा लग गया है शख्स या लड़की। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमको इमाम से इश्क करना है, अगर हमको इमाम से इश्क करना है तो हमको इमाम को जानना होगा। वरना इमाम की जो पहचान है वो तो बचपन से हमारे माँ बाप ने पकड़ के करी, चलो जमात खाने, है जिंदा, दुआ पढ़ो, दस्तों दो। क्या हम इमाम को नहीं जानते? जानते हैं। आज हम इतनी उम्र में ये सवाल कर रहे हैं कि हमको इमाम से इश्क कैसे करना है। इसकी वजह पता है क्या है? सिंपल सी वजह, मैं इमाम को नहीं जानता, मैं इमाम को नहीं जानता। क्योंकि इश्क की बुनियाद है उसको जानना, इश्क की बुनियाद है उसको जानना।
اور اگر گولڈن جوبلی میں ہم نے بات کی تھی، امام جب LIF کے ممبر امام کے پاس گئے، ان کو پوچھا مولا نے، انہوں نے مولا سے پوچھا کہ مولا آپ کیا چاہیں گے جماعت کے لیے؟ مولا نے کیا کہا؟ میں چاہتا ہوں میری جماعت مجھے پہچانے۔ ارے شناخت کرے، کیا ہم امام کو نہیں جانتے؟ لیکن نہیں جانتے نا، آج ہم نے ثابت کیا، ہمارے سوال سے یہ ثابت ہوا کہ ہم امام کو نہیں جانتے۔ اگر ہم امام کو جانتے ہوتے تو ہمیں بھرپور عشق ہوتا، بھرپور ہمیں عشق ہے۔ کون سا والا عشق ہے؟ جسمانی دین کی حد تک کا، جو مولا نے فرمایا نا کہ اگر اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دو گے تو جسمانی دین بیٹھ جائے گا۔ تو ہم نے پوری زندگی جسمانی دین گزارا، جب عمر ہوئی، عقل آئی، کچھ سمجھ آئی، کسی نے ہم کو کہیں فرمان کلاس میں بٹھا دیا تو سمجھ آیا کہ نہیں بھائی، جسمانی دین سے بھی آگے ایک دین ہے۔ تو آج ہم یہاں بیٹھے، ہم قرآن کے علم میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، تو پتہ چلا عشق تو ہے ہی نہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں، یہ ساری سیڑھیاں ہیں۔ یہ کوئی شخص یہ سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتا ہے جب تک اس کے اندر عشق نہ ہو۔ کون سا عشق؟ جسمانی دین بھی بچپن میں ٹھیک تھا۔ ایک بچہ ہے، اس کو ہم جسمانی دین ہی سکھا سکتے ہیں، بہت علم نہیں دے سکتے ہیں۔ حاضری سکھا دی، دسوں سکھا دی، دعا سکھا دی، وہ صحیح تھا، لیکن راستہ کھڑے رہنے کا نہیں ہے، آگے بڑھنے کا ہے۔ اب آج ہم کیا بات کریں کہ ہم کو امام سے عشق کرنا ہے، تو عشق کیسے کریں گے؟ علم کو زیادہ سے زیادہ حاصل کریں گے۔ کون سا علم؟ جو میری عقل پہ اثر کرے۔ ایک ہی چیز کو مجھے لکھنا، پڑھنا، یاد کرنا ایسا ہے جیسے رٹا لگایا، کافی ہو گیا۔ وہ ہماری کسڑی تھی، بہت کر لی، شکر مولا کا، ٹھیک ہے نا، وہ غلط نہیں تھا، وہ کیا تو آج ہم یہاں ہیں نا۔ اب ہم کو ایسی محنت کرنی ہے کہ ہماری عقل دنگ رہ جائے، عقل کرے اش اش اش۔ پتہ نہیں پچھلی دفعہ ہم نے بات کی تھی نہیں کی تھی کہ حضرت موسیٰ کی تھی نا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، لیکن چونکہ آج کچھ نئے لوگ ہیں تو ہم کو دہرانا چاہیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا شوق تھا خدا کا دیدار کریں۔ خدا سے باتیں تو کرتے تھے، خدا سے باتیں تو کرتے تھے، پھر بھی دل نہیں بھرا، کہتے کہ مجھے دیکھنا ہے۔ کیا مطلب ہوا اس کا؟ اب غور کریں، یہ قصہ جب سنتے نا غور کریں۔ دیدار کے بھی درجات ہیں، پہلے کان کھلیں گے، پھر آنکھ کھلے گی شاید۔ درجات ہر جگہ علم ہے، ترقی کی نشانیاں ہیں۔ آپ جب پہلی کلاس میں، سیکنڈ کلاس میں ریزلٹس، آپ کو سائن پوسٹ ملے گی، شاباش ترقی، آگے بڑھو، شاباش ترقی، آگے بڑھو۔ یہ نہیں ہے تو مجھے بھی ایسے اسکول میں پڑھنا نہیں ہے جہاں مجھے پتہ نہ چلے، سیدھی سیدھی بات ہے، مجھے ایسے اسکول میں پڑھنا ہے جہاں مجھے پتہ ہو میری ترقی ہو، تو میرے اندر شوق بڑھے گا۔ ہر بچے کو ہم شاباش دیتے ہیں تب بھی زیادہ وہ کام کرتا ہے نا، مجھے بھی شاباش چاہیے۔ یہ بات اپنے اندر بٹھا لیں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی ترقی ہو رہی ہے اور آپ کا شوق بڑھنا چاہیے۔ تو موسیٰ کی ترقی تھی، موسیٰ نے ایک کلاس کو پاس کیا تھا، اس لیے اس نے زیادہ کی طلب کی، خدا دیدار کرنا ہے۔ خدا نے کیا کہا؟ تم تیار نہیں ہو، تم دیکھ نہیں سکو گے، برداشت نہیں کر سکو گے، نہیں مجھے دیکھنا ہے، ضد کی اس نے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ جب خدا نے اپنی تجلی، دیدار نہیں، اپنی تجلی اس پہاڑ پہ، کون سے پہاڑ پہ؟ کوہ طور پر پھینکی تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ کیا ہو گئے؟ اس کے ہم سوچتے ہیں بے ہوش ہو گئے۔ اب یہ سنیے کہانی ہوئی قرآن میں اسی طرح سے، یہ قرآن جو ہے وہ تنزیلی فارم میں اتارا گیا، اس کی تعویل کچھ اور، اس کے معنی کچھ اور، ہر چیز کے معنی ہم کو سمجھنا ہے۔ پہاڑ کا مطلب ہوتا ہے عقل، پہاڑ کا مطلب ہوتا ہے عقل۔ خدا یہ پوچھتا ہے بار بار کہ تم کو ترقی کرنی ہے، تم راضی ہو؟ اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ کہ ہر کلاس کے آگے اگر بڑھنا ہے ٹیسٹ دینا ہوگا، ٹیسٹ دینے کے لیے تیار ہو؟ موسیٰ کہتا ہے ہاں، موسیٰ کہتا ہے ہاں، جبھی اس کو ریوارڈ ملتا ہے۔ ہم میں سے کوئی یہاں پہ نہ بیٹھے اگر وہ کہے کہ ہم کو امتحان نہیں دینا ہے۔ اگر ہم ٹیسٹ دینے کے لیے راضی ہیں تبھی اس کلاسز میں آنا چاہیے۔ اگر ہم ترقی چاہتے ہیں ٹیسٹ تو دینا ہوگا۔ کوئی بچہ دنیا کے اسکول میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے اگر ٹیسٹ نہیں ہو، تو ہم کہاں سے 30 مار خانہ ہے؟ جو دنیا کا قانون ہے وہی روحانیت کا قانون ہے۔ ہمارا دین دین فطرت ہے، اگر ہم امتحان دیں گے تو آگے بڑھیں گے۔ اور امتحان کیا ہے؟ ہم تمام امتحانات سے تو گزر رہے ہیں، اب کیا امتحان باقی ہے کیا؟ نہیں، اب ہم کو امتحانات سمجھ کے دینے۔ کس طرح سے؟ بہن کوئی بات کر رہی تھی کہ کوئی چیز لگتی ہے تو منہ سے شکر نکلتا ہے، اور پہلے کیا اوف یہ لگ گیا،
کوئی دبا دو, کوئی بھائی مجھے اتنا لگ گیا, پتہ یہ تکلیف ہے, پتہ یہ تکلیف ہوئی, یا میرے فیملی میں یہ ہوا یا وہ ہوا. نہیں, کیسے بہن, شکر الحمدللہ. ارے بھائی تکلیف میں تم کو دیکھ رہی ہوں, میں تمہارے دندے روزگار کی تکلیف ہے, تمہاری بیماری کی تکلیف ہے, تمہارے خاندان کی تکلیف ہے, تم تو تکلیف کا اظہار ہی نہیں کرتے ہو. آپ کو کیا معلوم میرا مولا مجھے کیسے انعام دے رہا ہے. یہ میرے انعامات ہیں, یہ میرے انعامات ہیں. میں کیوں تکلیف کا اظہار کروں گی. مومن ہمیشہ شکر میں ہوتا ہے. کیوں مولا نے بولا کلام مولا میں کہ ایک دم پہ 2 شکر کرنا ہے. رٹ تو لیا ہم نے, اس کے معنی کیا ہے, عقل سے سمجھنا چاہیے اس کے معنی. اس کے معنی یہ ہے کہ تکلیف آئے, اگر مجھے کھانا پینا پیٹ بھر کر ہے, اے سی چل رہا ہے, سکون کی زندگی ہے, اور میں کہتی ہوں شکر مولا, تو کیا بڑائی کی بھائی آپ نے, کیا بڑائی کی. بڑائی کی تو بات یہ ہے کہ پیٹ میں روزہ ہے, گھر میں گرمی ہے, اور پھر ہم یا علی کا نام لیتے ہیں, کوئی آتا ہے نہیں شکر ہے جی, سب صحیح ہے, سب ٹھیک ہے. ایسے مومن کو مولا جو ہے وہ آگے بڑھاتا ہے. سلمان فارسی کی مثال ہمارے سامنے ہے نا. کہتے ہیں کہ سردی کے وقت وہ گرم کپڑے پہنتے تھے, اور گرمی میں وہ سردی کے وقت وہ جو ہے وہ گرمی پتلے کپڑے پہنتے تھے, اور گرمی کے وقت وہ موٹے کپڑے پہنتے تھے. تکیے کی جگہ پہ پتھر رکھتے تھے کہ عبادت کے وقت آنکھ سوتا نہ رہ جائے. ایسی تکلیف, یہ جسم کو تکلیف دینا ہے. یہ جسم آیا ہی اسی لیے ہے کہ اس کو تکلیف ہو. یہ جسم آیا ہی اسی لیے کہ تکلیف ہو. اگر ہم تکلیف دینے کو تیار ہیں, جو کہ ہم تکلیف میں ہیں آلریڈی, چونکہ ہم نہ سمجھ ہیں, تو اس تکلیف کا جو انعام ملنا چاہیے نا, وہ نہیں ملتا ہے. آج اگر ہم عقل مندی سے اس تکلیف کا فائدہ, اگر اس تکلیف کو سمجھ لیں نا, اس کا ملٹی پلائڈ فائدہ ہو جائے گا. وڑنج روڑو کری لابھ, جو ہمارے پیروں نے ہم کو تمام تعلیمات دی کہ بزنس میں زیادہ پروفٹ کما کے لانا. کیوں بھائی زیادہ پروفٹ. ایک تکلیف ہوئی, میں نے بولا شکر مولا, فرشتہ بیٹھا ہے, لکھ دیا 1000 ثواب. ہم کو خزانہ جمع کرنا ہے. ہمارا باپ جو نا دین دنیا کا مالک ہے. آپ کو پتا نا کہ وہ خزانہ کس کو دیتا ہے. وہی والی بات کہ 5 بچے ہیں, ایک بچہ ماں باپ کی فکر کرتا ہے, ماں باپ کا خیال کرتا ہے, ماں باپ کی بات مانتا ہے, اس کے دکھ سکھ کا ساتھی ہوتا ہے. جب ماں باپ کی زندگی پوری ہوتی ہے, زندگی خزانہ کس کو دیں گے, اسے ایک بچے کو. کیوں بھائی 4 بچے نہیں تھے تمہارے, یہ بچہ قابل ہے, اس نے ماں باپ کی خدمت کی ہے, ماں باپ کی بات مانی, خزانہ اسی بچے کا ہوگا. تو جو مومن یہ بات کو سمجھ جاتا ہے کہ یہ میرے انعامات ہے, وہ ملٹی پلائڈ, 1 کا 1.25 لاکھ, 1 کا 1.25 لاکھ نوٹ چھاپنے لگتا ہے. تو شکر اگر کوئی خوشی میں کرتا ہے تو کیا بڑی بات ہے. شکر اگر تکلیف میں کریں تو بات ہے. تو عشق کی بات کر رہے تھے. تو عشق جو ہے وہ علم سے آتا ہے. علم سے کیا آئے گا, علم کے لیول پر امام کی شناخت آئے گی. آج ہم تمام پہلی کلاس میں ہیں. اگر ہم محنت کریں گے, ہم دوسری کلاس میں جائیں گے, تیسری کلاس میں جائیں گے, پھر آپ بیٹھ کے مجھے عشق سکھا رہے ہیں. میری مثال آپ کے سامنے ہے. میں آپ کی طرح فرمان کلاس میں تھی, تو میرے سر پہ نہ کوئی سنگ لگے ہیں, نہ میں آپ سے زیادہ قابل ہوں, نہ میری کمائی اتنی. میں آپ ہی کی روحوں کے توسط سے, امام کی رحمت سے ہی کچھ الفاظ منہ سے نکل رہے ہیں. یا آپ ہی لوگ ہیں جو مجھے ہمت دے رہے ہیں. اگر ہمیں جو کہا جاتا ہے نا, اس پہ یقین کر کے اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں اور محنت کریں. میرا مولا ایسا ہے, مارو مولا چھے وہ جے کوئی نہ راکھے بھار, ایک وار سامی نے آلیے, سامی آلے 100 بار. اور قرآن میں اس کے لیے کہا گیا ہے سری الحصہ. قرآن, یہ گران کا پارٹ ہی قرآن, یہ ہے اسٹڈی سری الحصہ, جس کا مطلب ہے یوں حساب کرنے والا. خدا نہ کسی کا بھار نہیں رکھتا ہے, کبھی بھی بھار نہیں رکھتا ہے. جیسے آپ نے اچھا عمل کیا فوراً حساب, لیکن آپ نے اگر عقل سے عمل کیا, فائدہ عقل سے. کیوں عقل سے؟ اوکے چلیں, آپ نے دل میں آپ کو اچھا لگا, آپ علم کلاس میں آ گئے, گھر سے باہر گئے, ہم نے غیبت کی بات کی تھی پچھلی دفعہ, تو یہ بات ریپیٹ نہیں کرتے ہیں, ہم آزمائش کی بات کرتے ہیں, کیونکہ مومن کے لیے آزمائش بہت میٹر کرتی ہے. گھر سے باہر نکلتے ہیں, اور جو ہے ہمیں کوئی کہتا ہے آج تو پورا دن تم باہر رہی, گھر کا کام نہیں کیا, گھر کا کھانا نہیں پکایا, کچھ برا بھلا بول دیا. ہم نے سامنے برا بھلا بول دیا. جتنی کمائی ہم نے کی تھی کلاس میں. عقل مند مومن کیا ہوگا, سنے گا نا, اوکے مولا پاپا میرا امتحان لے رہا ہے نا, کچھ نہیں, سن لے,
मुंह से एक अल्फाज सॉरी, क्या काम नहीं हुआ मैं भी करूँ। कोई शिकायत किसी से नहीं। शिकायत किससे करेंगे हम? अपने दोस्त से, अपने दोस्त से। जब सब काम होगा ना दुनिया के सारे, फिर बैठ गए आलती पालती मार के, फिर रोना है, उसको बोलना है, उससे कट्टी होना है, शिकायत करना है, लड़ना है। बच्चे हैं ना उसके, लड़ना है। क्यों? तुझे अच्छा नहीं लगा मैंने क्लास अटेंड की? ये इश्क। उसको बोले, उसको बताएं कि अगर तू चाहता है मैं ये करूं, मेरी ज़िंदगी तो बहुत मुश्किल है, तू आसान करना। तुझे रहम नहीं आता है मेरे पे? तुझे रहम नहीं आता है? मांग ले उससे। मेरे जिस्म में ताकत देना कि मैं 1 से 2 घंटा बैठूं। मेरी अक्ल खुले, मुझे याद नहीं रहता है, मेरी आंखें तक दुखती हैं, तू रोशनी दे मेरी आंखों में, मुझे समझ दे। मांगे उससे, तो बैठा है देने के लिए। तो एक आदमी, जैसे मैं कहूँ मेरे पास, मैंने जो है कोई काम किया, मुझे 1000 रुपये का पगार मिला, तो मैं बोलूँगी चलो मैंने 10 निकाल ली, फिर मेरे पास बचे हैं जो पैसे, अब मैं सोचूंगी मुझे क्या लेना है, भाई इसकी इतनी सब्जी आ रही है, इसका इतना आ रहा है, इसका इतना आ रहा है। हिसाब किताब से घर की घरेलू औरत कितने समझदारी से वो पैसे स्पेंड करती है ना, सबकी ज़रूरत पूरी करती है। अब हमने एक क्लास अटेंड की ना, हमने कमाई की, हमको बनना है अक्लमंद। कौन सा अक्लमंद? जे मंसूर हो तो हमको क्या बोला है? मौला पापा अब ये कमाई ना, ये मेरी कमाई ना, संभाल के रखना, मुझे इस्तेमाल नहीं करनी। फिर जब बैठे ना गिरियाजारी में, तस्बीह में, मौला चेक कैश कर, भी मेरा चेक कैश कर, मुझे तो इश्क चाहिए। मैं वो गरीब हूँ मौला जिसको तुझसे इश्क करना भी नहीं आता। मुझ जैसा गरीब कोई होगा? मैं इस्माइली हूँ, मेरी इतनी उम्र हो गई, मैं वो गरीब हूँ मौला, अभी तक मैं तेरे इश्क को तरसती हूँ। मौला तू मुझे इश्क देगा तेरा? इस काबिल समझता है मुझे मौला? मेरी अगर मेहनत नहीं है, मेरी कमाई नहीं है ना मौला, मेरे साथ जो बहनें ना, इनके तवस्सुत से तू मुझे इश्क दे मौला। 1,24,000 पैगंबर चले ना मौला, गए ना, उनकी रहमत से तू मुझे, उनकी किरामत से मौला तू मुझे इश्क देना मौला। मुझे भी देखना है तेरा इश्क कैसा होता है मौला, मुझे भी देखना है। फिर उन्हें ऐसा कैसा गिना लिखा, ए जी अब तेरी मोहब्बत लागी। हाँ कैसा? खोलो पर्दा सनमुख देखो। अरे गौर करे अल्फाज, ऐसा लगता है हम गौर करें, कोई नई नवेली दुल्हन है जो घूंघट निकाल के बैठी है और फिर कहते हैं खोलो पर्दा सनमुख देखो। हाँ फिर क्या है? हंस हंस मुख दिखलाओ। ये कैसा इश्क है मौला? अगर ये पीरों ने गिनान मेरे लिए लिखा है तो मौला ये कैसे इश्क की बात करते हैं, ये कैसे दीदार की बात करते हैं? मैं कितनी गरीब हूँ मौला कि मुझे ये इश्क नहीं है, तो मुझे ऐसा गरीब रखेगा? मांगे ना उससे, मांगे ना उससे कि ऐसा गरीब रखेगा मुझे मौला। तू मुझे कहता है मैं तेरी प्यारी बेटी हूँ, तो कहाँ है तेरा प्यार? लड़े उससे, कहाँ है तेरा प्यार? मुझे इश्क देना मौला, दे तेरा इश्क, मेरे दिल में भी वो तड़प देना जो पीरों के दिल में थी। फिर देखे मारो मोला छे एवो जे कोई न राखे भार, एक बार सामी ने आइए सामी आले सो बार। मुमकिन ही नहीं है कि आपको इश्क ना, ये मुमकिन ही नहीं। कितना आसान है इश्क, कितना आसान है। एम क्लासेस में आए, तहिया करके आए, मुझे मेहनत करनी है, मुझे जो चीज़ें कही गई मुझे इस पर अमल करना है, जो लिखाई पढ़ाई करनी है मुझे करना है। पहली क्लास में हूँ, दूसरी में पहुँचना है, तीसरी में पहुँचना है, इतनी उम्र हो गई है, पता नहीं कितनी बाकी है। कुरान में 3 लफ्ज़ है, नहीं पहले मैं फरमान कर दूँ। मौला फरमाते हैं તમે એક કદમ આગળ વધો છો ને 3 કદમ પાછળ વયા જાઓ છો, તમે જ્યાં પૂગવું છો ત્યાં કેવી રીતે પૂગશો? मौला ये सवाल करते हैं, मौला ये सवाल करते हैं। कुरान में लफ्ज़ है साबिकू जल्दी करो, सारे हो भागो, फफिरो दौड़ो। किसको बोल रही है? किसको बोल रहे हैं? हमें बोल रहे हैं। इसी अल्फाज को इमाम ने इतने प्यारे शब्दों में गुजराती में बोला। अगर मैं फरमान पढ़ती हूँ, पीर का गिनान पढ़ती हूँ और कुरान पढ़ती हूँ, तो इससे क्या होता है? इस जिस्म की रियाजत, इस अकल की रियाजत, इस सांस की, इस रूह की रियाजत, क्या होता है? इससे खुशी मिलती है। अरे ये तो तीनों एक ही है। फिर जब मौला से बात करें, या मौला तू देख चाली चाली हूँ थाकी गई, हवे नहीं रे चला है,
یہ جو باتیں پیروں نے جب پڑھی ہوں گی تبھی نکلا ہوگا نا ان کے دل سے. تو کیوں ہم اس قابل نہیں ہیں؟ سلطان محمد شاہ نے آج سے 100 سال قبل فرمایا تم چاہو تو پیر صدرالدین جیسے بن سکتے ہو, تم چاہو تو عیسیٰ جیسے, اس سے بھی آگے پہنچ سکتے ہو. ہم پہنچے کیوں؟ اگر امام نے ہمیں کہا ہے تو ہم کیوں نہیں پہنچے؟ ہمارے علم میں کمی ہے اور کسی چیز میں کمی نہیں ہے, ہمارے علم میں کمی ہے. اگر ہم علم کو جیسا کہ لینا چاہیے لیں گے تب ہم آگے بڑھیں گے. پھر عشق دیکھیں آپ, پھر مستی دیکھیے آپ, پھر گریہ زاری دیکھیے آپ مجھے بتائیں گے کہ عشق کیسے ہوتا ہے, اور میں آپ سے سیکھوں گا. کیونکہ آپ لوگوں کی جو کمائی ہے بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. آپ لوگوں کی جو قربانی ہے بہت زیادہ ہے. مجھے تو جمعہ 8 دن ہوئے, ٹھیک ہے نا, آپ لوگ مجھ سے بہت زیادہ ہے. تو آپ یقین کریں کہ جو ہے مولا بہت رحمان ہے اور وہ بہت ترقی دینے والا ہے.